سبحان اللہ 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 مکھ چند بد شاشانی مکھ چند بد شاشانی متھے چمکے سبحان اللہ سبحان اللہ اور کیا کہا یہ شعر وہی کہہ سکتا ہے جس نے دیکھا ہو قبلہ پیر صاحب کے بارے میں ہم یہ تصور نہیں بلکہ یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ جب انہوں نے حضور کو دیکھا تو یہ کہا کیا کہا کہ اس صورت نو میں جانا تھا شعر کی پختگی دیکھیے اور ایمان کی مضبوطی دیکھیے کہ لگ رہا ہے کہ حضور نے دیکھا اور کہا کہ اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا کہ جانے جانا تھا سچ آنکھا تیرے رب شانہ تھا سچ آنکھا تیرے رب شانہ تھا جس شان تو شانہ سب بنیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ کاما احسن کاما اکمل کتے تیرے علی کتے تیری سنا کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ کیاں کتے جاڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان